हमारे साथ एक नया लड़का भर्ती होकर आया था। उसे ना जाने क्यों इतना शौक था फौज में आने का। जुनूनी सा था, पागल, और खूबसूरत इतना था कि क्या बताऊं, शायद बता ना सकूं। उसकी शोख सी आंखों में एक अजीब सी दीवानगी टपकती थी। उसके सुर्ख गुलाबी होंठ, क्यूट सी नाक, मुस्कुराने पे डिम्पल उसकी खूबसूरती में इजाफा करते थे। रंग ज्यादा गोरा नहीं था, लेकिन कशिश इस कदर थी कि जैसे कोई जन्नत से आया फरिश्ता है। पहले दिन उसके साथ जान पहचान हुई, गपशप लगाई। चूंकि मैं मेजर था और वो कैप्टन शोएब नाम था उसका, तो मैंने कहा, कैप्टन, कल से आप चार्ज संभालेंगे। आप अभी आराम कर लें, सफर से थक गए होंगे। रोबदार आवाज में मुझे सैल्यूट किया। ओके सर, सलाम किया और चला गया। उसकी आवाज में भी एक अजीब सा रोब था। दूसरे दिन परेड ग्राउंड में सबसे तारुफ करवाया गया। उसका इखलाक ऐसा था कि जैसे किसी बेजान को भी सांसें बख्श सकता था, किसी दुश्मन को भी सीने से लगा सकता था। चार्ज संभालते ही उसे कैंप की कुछ जिम्मेदारियां दी गईं। वो अपनी ड्यूटी जिम्मेदारी से निभाता। दिन गुजरते गए, मैं उसके बहुत करीब आता गया। मुझे उसकी आदत होने लगी। वो इतना अच्छा था कि उसके यूनिट के सिपाही भी उसे पसंद करते, दिल से उसकी इज्जत करने लगे। लेकिन वो कभी कभी बच्चों जैसी शरारतें भी किया करता था, जो मुझे बहुत भाती थीं। खैर, वक्त के साथ साथ जान पहचान बढ़ी और हम बहुत अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन बातों बातों में पूछा उससे, बताओ भाई, फैमिली में कौन कौन है? कहने लगा, सर फैमिली में तो माँ है और 3 बहनें हैं। बाबा जान का 1 साल पहले इंतकाल हो गया। मैंने कहा, तुमको कैसे ये फौज में आने का शौक पैदा हो गया? तो कहने लगा, मेरी बहनों को शौक था कि उनका भाई फौजी बने, वरना मैं अच्छा भला डॉक्टर बन रहा था। वक्त गुजरता गया, हमारी दोस्ती इस कदर बढ़ गई कि हम कभी कभी एक दूसरे के घर भी छुट्टी पे जाने लगे। वो अक्सर नूरजहां का गाना सुना करता था, ए पुत्र हटा ते नहीं विकदे, की लबनी है विच बाजार कुड़े। मैं उसे कहता था, इतना शोख चंचल सा लड़का और ये गाना सुनता है। कहता था, कभी ये गाना वक्त आने पे तुम्हें समझ आएगा। कभी कभी बहुत अजीब अजीब बातें किया करता था, जो मेरी समझ में बिल्कुल भी नहीं आती थी। मेरी शादी थी, उसको इनवाइट किया। उसकी माँ बहनें सब मेरी शादी पे आए। बहुत अपनायत थी, बहुत इंजॉय किया हमने। मैंने उसकी माँ जी से कहा, आंटी जान, अब कैप्टन साहब के लिए भी कोई लड़की देखो और इसकी भी शादी करवा दो। तो शादी की बात पे शर्मा सा जाता था। 3 साल हो गए थे हम साथ थे। उसकी बहन की शादी हो गई, नया घर ले लिया। उसने छोटी एक बहन का मेडिकल में दाखिला करवाया। एक मुकम्मल जिम्मेदार, सुलझा हुआ इंसान था। फिर वो वक्त भी आ गया जिसका उससे ज्यादा मुझे इंतजार था, जनाब की शादी का। मैं उसे बहुत तंग करता था, मजाक करता उसे, जनाब कैप्टन साहब, अब आपके ऊपर एक और ऑफिसर आने वाली है। शर्मीला सा था। घर गया, मंगनी और शादी के दिन तय हुए। उससे वापस आया, पूरी यूनिट को मिठाई बांटी। सबके साथ इतना घुल मिल चुका था कि जैसे वो हमारे जिस्म का कोई हिस्सा हो। खैर, जनाब की शादी का वक्त करीब आ पहुंचा। छुट्टी की दरख्वास्त दी, छुट्टी मंजूर हुई। तो उन दिनों बॉर्डर पे हालात कुछ ठीक नहीं थे, तो मैं बॉर्डर पे था। वो मुझे मिलने आया, सैल्यूट किया और कहने लगा, सर आज रात 9 बजे मैं रवाना हो रहा हूं, आप भी परसों पहुंच जाना शादी पे। मैंने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और जोर से झप्पी लगाई।
اور کہا, جوان فکر نہ کرو, میں پہنچ جاؤں گا. باتیں ہو رہی تھیں ہم میں. اچانک سے مجھے وائرلیس پہ آواز آئی, سر, کچھ دشمن فوجیوں نے اچانک سے حملہ کر دیا ہے. اوور. میں نے بھی پوزیشن سنبھالتے ہوئے شعیب سے کہا, شعیب تم جاؤ جلدی سے. وہ رک گیا. سر چلا جاتا ہوں, ابھی 1 گھنٹہ ہے میری ڈیوٹی آف ہونے میں, ذرا کچھ نیکی میں بھی کما لوں. میں نے اسے کہا, شعیب جاؤ ہم دیکھ لیں گے. لیکن کہاں سننے والا تھا. اس نے بندوق اٹھائی اور پوزیشن لے لی. اتنے میں ایک دوسرا میسج آیا کہ تمام چھٹی پہ جانے والوں کی چھٹی روک دی گئی ہے. بارڈر پر حالات بہت سخت ہو گئے ہیں. اوور. اتنے میں دھڑ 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 گولیوں کی آوازیں گونجنے لگیں. دشمنوں نے حملہ کر دیا تھا. میں, شعیب اور ساتھ 4 سپاہی, ہم پوزیشن لیے 2 گھنٹے تک لڑتے رہے. گولیاں رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. ہم کو کیسے بھی اس مورچے سے دوسرے مورچے تک جانا تھا, کیونکہ ہمارا اسلحہ دوسرے مورچے میں تھا. ہمیں 3 گھنٹے گزر گئے لڑتے ہوئے. میں نے وائرلیس پہ بولنا شروع کیا, ہمارے پاس گولیاں ختم ہو رہی ہیں, ہم کو بیک اپ دیا جائے. اوور. شعیب کہنے لگا, تم لوگ ایسا کرو, ایک ایک کر کے وہاں جاؤ اس مورچے پہ, میں یہاں ان کا دھیان لگاتا ہوں. میں نے کہا, نہیں شعیب, تم پاگل ہو گئے ہو, میں یہاں دیکھتا ہوں, تم سب جاؤ. لیکن نہیں, وہ کہاں ماننے والا تھا. خیر میں 4 سپاہیوں سے بولا, میں اور شعیب یہاں سنبھالتے ہیں, تم لوگ وہاں مورچے پہ جاؤ. ہم پوزیشن سنبھالے ہوئے تھے. جیسے سپاہی مورچے کی طرف جانے لگے, گولیوں کی بوچھار نے ان کو چھلنی کر دیا, جیسے دشمن کہیں بہت قریب آ پہنچا تھا. شعیب ہمارے پاس اب گولیاں بھی کم ہیں اور وقت بھی. میں چلا کر بولا, اگر وہ لوگ ریڈ لائن کراس کر گئے تو پاس والے گاؤں میں بڑی تباہی مچ جائے گی. ہم کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا. میں لگاتار وائرلیس پہ بولتا رہا, ہمیں بیک اپ دیا جائے. اوور. لیکن ہماری ٹیم کو پہنچنے میں 15 منٹ لگنے تھے اور وقت ہمارے پاس صرف 7-8 منٹ تھا. شعیب نے اچانک سے مجھے سینے سے لگایا اور کہنے لگا, سر اب وقت آ گیا ہے اس وطن پہ قربان ہونے کا. میں نے کہا, شعیب پاگل ہو, ہم ان کو روک سکتے ہیں, انتظار کرو. لیکن شعیب بولا, نہیں سر, اگر نہ روک سکے تو گاؤں میں آنے والی تباہی ہم کو کبھی معاف نہیں کرے گی. اس نے گرینیڈ اپنے جسم سے باندھا اور بولا, میں شہید ہو جاؤں تو مجھے دشمن کے حوالے نہ چھوڑنا. میری میت کو ان سے واپس لے کے اچھے سے دفن کرنا. میں اس کی باتوں پہ رو رہا تھا. میں کیا کرتا؟ میرا دل چاہ رہا تھا میں ایسا کرتا, لیکن فوج کے کچھ قانون تھے اور وہ بھی ضد پہ تھا. وقت بھی کم تھا. مجھے وصیت کر رہا تھا, میری ماں کو سنبھالنا, میری بہن کو کہنا ڈاکٹر بن جاؤ تو میری قبر پہ ضرور آنا. میری ماں کو کہنا شادی کے ارمان جو تھے مجھے اس کے لیے معاف کر دے. جنت میں حوروں کے ساتھ ماں کا انتظار کروں گا انشاءاللہ. اپنا موبائل مجھے دے کر کہنے لگا, میری ماں میرا انتظار کر رہی ہے. میں نے کہا تھا 10 بجے پہنچ جاؤں گا. وہ 10 بجے نہ پہنچنے پہ کال کرے گی, بات کر لینا. یہ کہہ کر وہ الوداع ہوا. مجھے زور سے سینے سے لگایا اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صدا بلند کی اور دشمن کی طرف چل دیا. ہم فوجیوں کی زندگیاں چند لمحوں کی مہمان ہوتی ہیں. ہم کہاں کب دنیا چھوڑ جائیں, ایک لمحے کی خبر نہیں. وہ میری آنکھوں کے سامنے جا رہا تھا اور میں چیخ چیخ کر رو رہا تھا. پرسوں اس کی شادی تھی. بہنیں, ماں, دلہن سب انتظار میں تھے کہ کیپٹن شعیب گھر آ رہا ہے, اور یہاں خدا کچھ اور پلان کر چکا تھا. وہ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے پاس پہنچ گیا. زوردار دھماکہ ہوا اور دشمن کو جہنم واصل کر دیا. اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. ادھر وہ شہید ہوا, ادھر اس کی ماں کا فون آیا. یہاں رنگ ٹون لگی ہوئی تھی, اے پتر ہٹا تے نہیں وکدے, کی لبنی ہے وچ بازار کڑے, اے دین ہے میرے داتا دی, نہ ہی میں ٹکرا مار کڑے.